अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूँ डॉक्टर शाह फैसल। आज इंशाल्लाह बात करते हैं नी पेन के बारे में। घुटनों का दर्द कैसे आता है, इसके सिम्टम्स क्या हैं और इसके जो काजेज़ हैं ये क्या है, और आया होम्योपैथी में इसका इलाज पॉसिबल है कि नहीं है। जी बिल्कुल व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, क्योंकि आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं हेल्थ के हवाले से आपको बर वक्त मिल सके। जी व्यूअर्स, आज बात करते हैं नी पेन के बारे में। नी पेन, घुटनों का दर्द हमारे घरों में अक्सर जो बुज़ुर्ग होते हैं, आजकल जो ठंड के मौसम में, ठंड के मौसम की वजह से उनके घुटनों में दर्द होते हैं। इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी वजूहात ये हैं कि बाज़ पेशेंट इस तरह हो जाते हैं कि मतलब उसको जो उम्र के लिहाज से जो तकलीफ़ होती हैं वो भी लाहक हो सकती हैं। इसके अलावा अगर डायबिटिक पेशेंट आपके घर में मौजूद हैं, तो डायबिटिक पेशेंट अगर आपके घर में मौजूद हैं तो सर्दी के मौसम में उनकी बॉडी के सारे आर्गन वीक्स हो जाते हैं। इस वीकनेस की वजह से इनके बॉडी में मुख्तलिफ़ किस्म के दर्द आ जाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म पेन किलर करने पड़ते हैं। अक्सर अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट भी हैं जो किसी एक्सीडेंट की वजह से मतलब बहुत सालों पहले किसी एक्सीडेंट की वजह से उनके मतलब हड्डी में फ्रैक्चर आई है और वो ठीक भी हुई है, तब भी अगर जब भी ठंड का मौसम आते हैं तो ऐसी सिचुएशन में उनको दर्द लाजमी होती है। हमें क्या करना चाहिए अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद हैं जो डायबिटिक पेशेंट हो या उम्र के लिहाज से ऐसे मतलब दर्दों में मुब्तला हैं, या अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद हैं जो डायबिटिक है या एक्सीडेंट की वजह से उनको कोई तकलीफ़ आती हैं, या अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद हैं जिनको जोड़ों की दर्द बहुत अरसे से होती जा रही है, तो इसके बारे में आज इंशाल्लाह अपनी वीडियोस के ज़रिए आपको सारी डिटेल में समझाता चलूँ और इसके जो सिम्टम्स है, इसके जो काजेज़ है, सारा मैं आपको समझाता चलता जाता हूँ। इसके साथ जो हमारी होम्योपैथी की मेडिसिन है, जो ऐसी मेडिसिन है जो अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद है जो मुख्तलिफ़ तरीके के इलाज में उनको कहा जाता है कि आपने घुटने तब्दील करने पड़ें, तो घुटनों को तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथी के अद्वियात के ज़रिए आपके घुटनों के जितनी भी दर्द हैं या जितनी भी बीमारी है, इंशाल्लाह ये सारे क्योर हो सकते हैं। मेरे साथ रहिए, इंशाल्लाह वीडियो लास्ट तक देखिए। फ़र्स्ट टाइम आ जाते हैं, अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद हैं जो दर्दों में मुब्तला है, ऐसे पेशेंट को आपने गर्म कमरे में या गर्म कोई कंबल वग़ैरह में लाजमी रखना चाहिए, क्योंकि जब भी ठंड की मतलब टेम्परेचर जितनी कम हो जाती हैं तो उतनी ही पेशेंट को दर्दें ज़्यादा होती हैं। अगर आपकी रूम टेम्परेचर अच्छी हो, मतलब गर्म कमरा हो, तो ऐसे पेशेंट को तकलीफ़ बहुत कम होती है। अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद हैं जो किसी एक्सीडेंट की वजह से मतलब उनकी हड्डी में कोई फ्रैक्चर आई है, तो उनको भी अगर आपने कोई पट्टी वग़ैरह नहीं बांधी तो लाजमी उनको ऐसी तरीके से कोई पट्टी वग़ैरह बांध लीजिए। अगर आपके घरों में कोई डायबिटिक पेशेंट है तो डायबिटिक पेशेंट को आपने क्या करना है, उनके लिए जो प्रोटीन वाली ग़िज़ा है इनकी कोई लाजमी देनी पड़ती है। ऐसा ड्राई फ्रूट वग़ैरह हो गए, ड्राई फ्रूट में वो ड्राई फ्रूट आपने लेनी है जो बॉडी को टेम्परेचर दे, मतलब बॉडी को गर्म रख सकें। अगर आपके घरों में ऐसे पेशेंट मौजूद हैं जो डायबिटिक हो, तो उसके लिए लाजमी और सख्त इंतज़ाम का ज़रूरी इसलिए लाजमी होता है कि जो भी डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनकी बॉडी के हर आर्गन जो है ना बहुत कमज़ोर होते हैं। अल्लाह ना करे अगर आपके घरों में कोई डायबिटिक पेशेंट मौजूद है और आप उनकी मतलब अच्छी खासी ख्याल नहीं रखते, अल्लाह ना करे उनको पैरालिसिस हो सकता है। पैरालिसिस के चांसेस बहुत ज़्यादा ऐसी कंडीशन में होती है। इसके अगर आप मैं समझाता चलूँ इसके सिम्टम्स क्या हैं। सिम्टम्स में आपको पता है कि मतलब हर जगह आपके बॉडी में मतलब जोड़ों में दर्द होती है। बंदा सुकून से ना तो बैठ सकता है, बंदा ना तो सुकून से लेट सकता है, और ना बंदा यानी पेशेंट जो है ना घूमने या चलने से ऐसे सुकून में होता है। जी अक्सर ऐसे हमारे पास पेशेंट आ जाते हैं, कहते हैं कि डॉक्टर साहब मैं जब चलता हूँ
تو میری دردیں زیادہ ہوتی ہیں. ایسے پیشنٹ بھی آ جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں جب چلتا ہوں تو میری دردیں کم ہوتی ہیں, مطلب اس میں سکون ہو جاتی ہے. تو ہومیوپیتھی کے میڈیسن سارے آپ کو پتہ ہیں, جو جتنی بھی میڈیسن ہے وہ سمٹمس پہ کام کرتی ہیں. جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کچھ پیشنٹ ہوتے ہیں کہ جس کو چلنے سے سکون ہوتا ہے, تو ایسی کنڈیشن میں ہومیوپیتھی کے جو میڈیسن ہیں, جو چلنے سے اگر ان کو پیشنٹ کو افاقہ ہو جاتا ہے, تو ایسی کنڈیشن میں آپ نے رسٹاکس 30 میں لینی ہے. رسٹاکس 30 اگر آپ لیں گے, صبح دوپہر شام آپ پیشنٹ کو نیم گرم پانی میں 5 قطرے پلاتے جائیں, یا اگر پاسبل ہو تو ڈائریکٹلی ٹنگ پہ ڈال دیا کریں. اگر ٹنگ پہ مطلب زبان پہ ڈالنی ہے تو 2 ڈراپس کافی ہے. اگر نیم گرم پانی میں آپ نے لینی ہے تو پھر آدھا کپ پانی آپ لے لیں, اس میں 5 قطرے جرمنی آپ ڈال سکتے ہیں. انشاءاللہ ایسے پیشنٹ کو اللہ تعالی شفا دے سکتے ہیں. نیکسٹ آ جاتے ہیں دوسری کنڈیشن میں. ایسے پیشنٹ ہمارے گھروں میں موجود ہوتے ہیں جس کو مطلب وہ جب چلتے ہیں یا حرکت کرتے ہیں تو اس کی تکلیف زیادہ ہوتی ہے. جب تکلیف زیادہ ہوتی ہے تو ایسی کنڈیشن میں ہم ہومیوپیتھی کے جو میڈیسن ہے براونیا 30 آپ استعمال کر سکتے ہیں. براونیا کے یہ جو سمٹمس ہیں کہ ایسے پیشنٹ کو چلنے سے تکلیف ہوتی ہے, اور رسٹاکس کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں اس کو چلنے سے سکون ہوتے ہیں. یہ ایک بڑی نشانی ہے. اکثر ہمارے پیشنٹ جو ہے نا وہ مختلف کسی جگہ سے اپنے لیے میڈیسن وغیرہ تو منگوا لیتے ہیں, مگر ان کو سمٹمس کا پتہ نہیں ہوتا. پھر وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میں تو میڈیسن کھاتا ہوں مگر کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. اس لیے آپ کو میں یہ کازز اور اس کی جو سمٹمز ہوتے ہیں یہ سارے سمجھاتا ہوں کہ اگر آپ نے ہومیوپیتھی کی میڈیسن استعمال کرنے ہیں تو فرسٹ آف آل ان کے سمٹم دیکھنے پڑتے ہیں. سیکنڈ, اس میڈیسن کے جو مطلب کوانٹٹی ہے وہ دیکھنی پڑتی ہے, اس کے جو طریقے استعمال ہے وہ بھی دیکھنی پڑتی ہے. انشاءاللہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور میرے ساتھ رہیے. آ جاتے ہیں تیسری میڈیسن کے بارے میں. ساتھ ساتھ میں یہ بتاتا چلوں, اگر آپ ہماری ویڈیو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل ودان ہومیوپیتھک جنرل ہسپتال کے نام سے ہے, وہ آپ سبسکرائب کریں کیونکہ آنے والے ہیلتھ کے حوالے سے جتنی بھی ویڈیوز ہیں آپ کو ٹائم پہ مل سکے. انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایسے پیشنٹ آ جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں جب چلتا پھرتا ہوں تکلیف ہوتی ہے. دوسری جگہ پہ میں ایک ڈاکٹر کے پاس گیا تھا, اس نے بتایا کہ آپ کی ہڈی کی گروتھ ہو رہی ہے. جب ہڈی کی گروتھ ہوتی ہے مطلب آپ کی ہڈی بڑھنے لگتی ہے, تو ایسی کنڈیشن میں آپ نے کلکیریا فلور ہومیوپیتھی کی میڈیسن وہ آپ نے 6 طاقت میں لینی ہے. 4 گولیاں آپ نے چبانی ہے, پانی کے ساتھ بھی آپ لے سکتے ہیں. ایسی کنڈیشن میں کلکیریا فلور بیسٹ میڈیسن ہے اور آپ کو انشاءاللہ سکون ہوگی. آپ کو انشاءاللہ آپ کی جو ہڈی کی گروتھ ہے انشاءاللہ یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ یہ مینیج ہو جائے گی اور آپ کی ہڈی کی جو اوور گروتھ ہے یہ رک جائے گی. ٹھیک ہے نا انشاءاللہ. نیکسٹ آتے ہیں ہمارے ساتھ اور بھی میڈیسن ہے. اگر میں آپ کو بتاتا چلوں, میکفاس ایک ہمارے پاس ایسی پین کلر ہیں جو ہومیوپیتھی میں اگر میں کہوں کہ مطلب سر فہرست ہے. جو بھی دردی ہوتے ہیں, جس طرح کی بھی دردی ہوتی ہے, اگر آپ میکفاس 30 میں لے سکتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے. اگر آپ میکفاس 6 طاقت میں لینا چاہتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے. میکفاس ہمارے پاس ہومیوپیتھی میں ایک ایسی پین کلر ہے جو ہر قسم کے دردوں کو رفع کرتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میکفاس آپ لے سکتے ہیں. میکفاس کا اگر آپ 6 طاقت میں لینی ہے تو وہ بھی اسی طریقے سے آپ نے 4 گولیاں دن میں 3 دفعہ لینی ہے. مطلب 4 گولیاں صبح, 4 گولیاں دوپہر, 4 گولیاں شام کو. اس میں اگر آپ رینڈم یا فاسٹنگ لینا چاہتے ہیں کوئی ایسی خرچ نہیں ہے, آپ کسی بھی طریقے سے آپ لے سکتے ہیں. ہمارے پاس ہومیوپیتھی میں بے شمار میڈیسن ہے جو ہر قسم کے پین کے لیے استعمال ہوتی ہے, مگر اس میں سب سے بڑی بات جو میں نے آپ کو سمجھا دی, ہمارے پاس جتنی بھی میڈیسن ہیں وہ ہمارے ہومیوپیتھی کی میڈیسن جو ہوتے ہیں سارے بائی سمٹم جو آپ اگر استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو لازمی افاق ہوگا. ایسے پیشنٹ اکثر وہ کرتے ہیں کہ مطلب سمٹمز کے جو ہے نا علاوہ یوز کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ مجھے ہومیوپیتھی کی میڈیسن سے سکون نہیں ہوتا. انشاءاللہ نیکسٹ آئیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.
انشاءاللہ اگر آپ ہمارے ہاسپٹل وزٹ کرنا چاہتے ہیں، ہمارے میپ سے آپ ودان ہومیوپیتھک جنرل ہسپتال کا ایڈریس لے سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے لیے نمبر لینا چاہتے ہیں تو 0311952211 پہ آپ ہمارے ہاسپٹل کے وزٹ بھی کر سکتے ہیں، اپنے لیے نمبر بھی لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کی کوئی ایسے گھر میں پیشنٹ موجود ہے جو سالوں سال ایسے پین کلر کھاتے ہیں اور ان کو وقتی افاقہ ہوتا ہے اور خاص اس کی جو بیماری ہے وہ ختم نہیں ہوتی، بالکل آپ اسی نمبر پہ اپنے پیشنٹ کی ہسٹری بھی سینڈ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ آئیں گے انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ۔ ابھی اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔